گوجرانوالہ سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کے قریبی ایم پی اے پنجاب ایمینول اطہر جولیس نے وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کی خصوصی ہدایت پر میڈیکل کالج گوجرانوالہ اور سول ہسپتال گوجرانوالہ کا تفصیلی دورہ کیا۔ اس موقع پر پاکستان مسلم لیگ نون کے ممبر صوبائی اسمبلی اور چیئرمین پاکستان مسیحی اتحاد ایمینول اطہر جولیس نے مریضوں سے ملاقات کی اور انہیں فراہم کردہ سہولیات کا جائزہ لیا اور تمام پیرا میڈیکل سٹاف کے حوالے سے انتظامات کا جائزہ بھی لیا۔ اس موقع پر مختلف شخصیات بھی ان کے ہمراہ تھیں۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کے قریبی ایم پی اے پنجاب ایمینول اطہر جولیس نے وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کی خصوصی ہدایت پر میڈیکل کالج گوجرانوالہ اور سول ہسپتال گوجرانوالہ کا تفصیلی دورہ کیا۔ اس موقع پر پاکستان مسلم لیگ نون کے ممبر صوبائی اسمبلی اور چیئرمین پاکستان مسیحی اتحاد ایمینول اطہر جولیس نے مریضوں سے ملاقات کی اور انہیں فراہم کردہ سہولیات کا جائزہ لیا اور تمام پیرا میڈیکل سٹاف کے حوالے سے انتظامات کا جائزہ بھی لیا۔ اس موقع پر مختلف شخصیات بھی ان کے ہمراہ تھیں۔